اکثر لوگ کہتے ہیں کہ قربانی کرتے وقت جانور کو ذبح کیا جاتا ہے، تو اگر تکبیر کے دوران جانور کھڑا ہو جائے تو اس کی قربانی دوبارہ نہیں ہوتی تکبیر کے دوران، اور وہ جانور زخمی ہو جاتا ہے. پورے طور پر یہ قول غلط ہے، آپ خود اس کو ایسا پکڑیں، یعنی تاکید ہے کہ جلدی سے اس کو ایسا ذبح کریں کہ زیادہ تکلیف نہ ہو. پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ چھری کو تیز کر لو اور جلدی سے اس کو ذبح کرو. تو غلطی کی آپ نے کہ اس کو پکڑا نہیں، اٹھنے دیا، اٹھنے بھی دیا تو اس کو آپ پھر سے ذبح کریں، اور یہ عقیدہ کہ اس کی قربانی نہیں ہوتی ہے وہ غلط ہے، پورے طور پر غلط ہے.